इय्याका नस्तईन। मैं सबसे पहले आप तमाम प्रेस क्लब के सहाफ़ियों का, अपनी PTI की जो पार्लिमानी पार्टी के MPs हैं उनकी तरफ से शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने वक्त दिया। आज ये जो अर्जेंसी के अंदर प्रेस टॉक रखी गई, प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो हमने प्लान किया, इसका मेन मुद्दा था कि जो कल रात के अंधेरे के अंदर फस्तायत और बर्बरियत का खेल खेला गया और एक जुल्म की नई दास्तान लिखी गई, वो हम आप तक पहुंचाएं, क्योंकि पिछले तकरीबन 2 महीनों से हमारे पंजाब असेंबली के जो MPs हैं वो हर मंगल को खान साहब के साथ, उनकी फैमिली के साथ इजहार यकजहती के लिए हम लोग अडियाला भी हर मंगल को पहुंचते हैं। और जो भी इमरान खान साहब की कोर्ट हेयरिंग्स होती हैं, चाहे वो हाई कोर्ट में हों, चाहे सुप्रीम कोर्ट में हों, चाहे वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स के अंदर हों। आपने देखा जब लाहौर के अंदर उनकी कोर्ट हेयरिंग होती थी, हम सब लोग यहाँ मौजूद होते थे, आप उसको कवर करते थे। तो हम लोग सब इनकी तमाम हेयरिंग्स के ऊपर और बिलखसूस अडियाला के अंदर हर मंगल को मौजूद होते हैं। इस मंगल को भी जो कल है हम लोग वहाँ मौजूद थे, हमारे MPs मौजूद थे, और मैं एज एन आई विटनेस चशमदीद जो है इसका गवाह वो आपको बताना चाहता हूँ। तकरीबन हम लोग वहाँ पर ऑलमोस्ट 1:30 और 2 बजे के बीच में हम लोग अडियाला के अंदर पहुँच गए। वहाँ पर जो इमरान खान साहब हैं उनकी बहनें, तीनों बहनें, ये वहाँ पर हमसे को 5 मिनट पहले पहुँची। वहाँ इन्होंने एज़ यूजुअल जो कि पिछले 2 महीने से इनकी मुलाकातें नहीं हो रही, और जिसका दिल करता है ये मुलाकात करवा देते हैं, और जो एक्चुअली जो अदालत की तरफ से भी परमिशन है कि फैमिली को मुलाकात कराई जाए, इनकी मुलाकात नहीं हो रही थी। आज से 2 हफ्ते पहले भी इसी तरह धरना दिया, तो वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद थी उन्होंने कहा कि जी हम अगली दफ़ा आपको ज़रूर मिलवाएंगे, तो अगली दफ़ा भी नहीं मिलवाया। तो लास्ट टाइम जब ये लोग वहाँ पहुँचे, वहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद थी उसके साथ इनकी जो गुफ्तो शनीस्त हुई, उसके बाद इन्होंने कहा जी ठहरें अभी आपको मिलवाते हैं। करते कराते तकरीबन जब 4:30 बजे और इन्होंने मुलाकात नहीं करवाई, और जो जेल की टाइमिंग्स हैं वो अपना ख़त्म हो गई, तो हमने वहीं पर ही, इसके अंदर MPs मौजूद थे, लॉयर्स मौजूद थे, हमारे KPK से कुछ मिनिस्टर्स मौजूद थे, MNAs मौजूद थे, खान साहब की बहनें मौजूद थीं, सिविल सोसाइटी के लोग मौजूद थे। हमने साइड के ऊपर हमारे बैठने से, आई रिपीट, क्योंकि हम सब चशमदीद गवाह हैं, हमारे बैठने से कोई रोड ब्लॉकेज नहीं था, किसी किस्म का कोई रोड ब्लॉक नहीं हो रहा था। हम वहाँ पर बैठ गए और एज अ प्रोटेस्ट हमने कहा कि जी जब तक आप हमें नहीं मिलवाएंगे हम लोग यहाँ बैठे हैं। इन द मीन वाइल पुलिस जो है अपने थ्रेटनिंग रवैये के साथ वहाँ पर ख़वातीन को भी हरास करती रही। सबसे पहले इन्होंने जो सोशल मीडिया के वहाँ लोग थे, जो अपना जो सोशल मीडिया के वहाँ पर लोग मौजूद थे और जो अपना मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल से थे, सबसे पहले इन्होंने उनको थ्रेट करके वहाँ से भगा दिया, क्योंकि इन लोगों को थोड़ा सा वहम होता है कि इनके पास कैमरास होते हैं, इनके पास मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, तो उनको जो है इन्होंने वहाँ से, पुलिस ने इनको वहाँ से भगा दिया। जैसे ही रात की तारीख का अंधेरा गालिब होने लगा, तो सबसे पहले इन्होंने क्योंकि आपको पता है वो जो इलाका है पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर मौसम रात जो है वो सर्द हो जाती है, इन्होंने सबसे पहले वहाँ पर पानी छोड़ा, जिससे हमारी ख़वातीन मौजूद थी जो बेचारी भीग गईं। फिर पानी को हमारे जो वर्कर्स मौजूद थे, इन्होंने उस पानी के पाइप को साथ किया, को वहाँ से हटाया। इसके बाद इन्होंने जो सबसे चीप और घटिया हरकत की, जो ख़वातीन की मौजूदगी के अंदर इन्होंने तमाम स्ट्रीट लाइट्स बंद कर दी। उसके सामने एक गैस स्टेशन है, पेट्रोल पंप है, इन्होंने उसकी लाइट्स भी बंद कर दी, और वहाँ बिल्कुल जिसे कहते हैं ना पिच ब्लैक, अपना वहाँ अंधेरा था जी, जिसे हाथ को हाथ नहीं दिखाई दे रहा था।
گاڑیوں کی لائٹس چلائیں، موٹر بائکس کی لائٹ چلائیں، موبائل فونز کی لائٹ چلائیں، اور جہاں پر بہنیں موجود رہیں ان کے ساتھ کچھ لائرز تھے، جیسے میں نے بتایا سول سوسائٹی کے لوگ موجود تھے، وہ وہاں پر بالکل ڈٹ کر بہادری کے ساتھ کھڑی رہی. انہوں نے وہاں پر پولیس نے خواتین پولیس اپنا فورس بلوائی، اور آنن فانن دیکھتے ہوئے آپ یقین کیجئے گا مجھے حقیقت معنوں میں مجھے کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ انہوں نے کیسے کیا. انہوں نے خواتین کو بالوں سے گھسیٹا، انہوں نے خواتین کو سڑکوں کے اوپر اپنا ہاتھوں سے پکڑ کر ان کو گھسیٹتے ہوئے انہوں نے ان کو وہاں سے ہٹانے کی کوشش کی. اور ساتھ ہی ہمارے جو مہمان تھے، جو ہمارے کے پی کے سے ایم این ایز تھے اور منسٹر تھے، شاید خٹک صاحب، مینا افریدی صاحب، آپ یقین کیجئے گا مہمانوں کے اوپر پولیس نے اس برے طریقے سے تشدد کیا اور لاٹھی چارج کیا، میں آپ کو جس کی مثال نہیں میں نے دیکھی. میں کیونکہ خود اس چیز کا چشمدید گواہ ہوں، اسی لیے میں آپ سے کوئی ایسی بات نہیں کروں گا جو میں نے خود اپنی آنکھوں سے نہ دیکھی ہو. میں حقیقت معنوں میں ایز اے ممبر آف پنجاب اسمبلی میرا سر شرم سے جھک گیا کہ ہمارے کے پی کے سے آئے ہوئے مہمانوں کے ساتھ جو انہوں نے بدترین تشدد کیا. فارم 47 کی جو جیلی ٹک ٹاکر ہماری چیف منسٹر صاحبہ ہے، وہ خود ایک خاتون ہے، اس کی موجودگی کے اندر علیمہ بی بی، عظمیٰ بی بی اور اپنا نورین بی بی، ان کے اوپر انتہا درجے کا تشدد ہوا. ان کے بال کھینچے گئے، ان کے ان کے جسموں کو سڑک کے اوپر گھسیٹا گیا اور اٹھا کر ان بیچاروں کو انہوں نے پولیس وینز کے اندر مردوں کے ساتھ ڈالا. وہاں اور خواتین موجود تھیں. میں فارم 47 کی جو ہماری صوبہ پنجاب کا جس کے پاس مینڈیٹ بھی نہیں ہے، عوام نے مینڈیٹ نہیں دیا ہوا، خاتون وزیر اعلیٰ کے ناطے اس کو شرم سے اس کا سر جھک جانا چاہیے کہ جس طریقے سے وہاں خواتین پہ تشدد ہوا. میں اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ حقیقت معنوں میں جس طریقے سے باہر کے صوبے سے آئے ہوئے ایم این ایز اور منسٹرز کے ساتھ ہوا، یہ احساس محرومی کو بڑھا رہا ہے. اب بھی آپ نے زور زبر اور دھونس کے اوپر آپ نے 27ویں ترمیم جو منظور کرائی ہے، جس کے اندر آپ این ایف سی ایوارڈ کو چیلنج کر رہے ہیں. اس این ایف سی ایوارڈ سے احساس محرومی پھیلے گی صوبوں کے اندر، چھوٹے صوبوں میں احساس محرومی پھیلے گی. اور کل جو آپ نے پولیس گردی کر کے جو ان کے ساتھ مہمان نوازی کی ہے، اس سے کوئی فیڈریشن کا فائدہ نہیں ہوگا، اس سے فیڈریشن کا نقصان ہوگا. میں یہاں پر اپنے تمام جو ہمارے پنجاب اسمبلی کے ایم پی ایز ہیں، میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جو حقیقت ہے کہ پچھلے 2-3 مہینوں سے ہر اڈیالہ کی منگل والے دن جو ہوتی ہے، جو ملاقات ہوتی ہے، اس کے اوپر ان کی پریزنس، ہر ہائی کورٹ، سپریم کورٹ اور اے ٹی سی کورٹس کے اندر ان کی پریزنس کے اوپر میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ایم پی ایز کو پنجاب کے، اور ان کو سیلیوٹ پیش کرتا ہوں. میں صرف یہاں یہ کہوں گا کہ ایک سائیڈ کے اوپر آپ کا ملک جو ہے وہ بیرونی پریشر سے دوچار ہے. آپ کا جو افغان بارڈر ہے جو آپ کے پی کے اور بلوچستان کے ساتھ ملتا ہے، وہاں پر جنگ کے آثار ہیں. اور دوسری سائیڈ کے اوپر آپ بجائے یہ کہ ملک کو اکٹھا رکھیں، ملک کی اکائیوں کو اکٹھا رکھیں، ملک کی عوام کو، چاہے وہ جس صوبے سے تعلق رکھتی ہیں، ان کے اندر آپ کی انٹیگریشن ہو، آپ اس کی بجائے ایک فسطائیت کے تھرو ملک کے اندر انتشار پیدا کر رہے ہیں. حقیقت معنوں میں یہ ملک کا نقصان ہوگا، اس سے ملک کا نقصان ہوگا. ہم ابھی تک 1971 جو ہے اس کے اندر آپ دیکھ لیں کہ جب عوام آپ کے ساتھ نہیں تھی تو وہاں پر آپ کی آرمی بھی کچھ نہیں کر سکی تھی. میں یہاں اس بات پر زور دوں گا کہ مجھے آپ بتا دیں کہ 2 مہینوں سے علیمہ خان صاحبہ، نورین صاحبہ،
اور اپنا عظما خان صاحبہ وہ روڈز کے اوپر پھر رہی ہیں بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے. عدالت نے اجازت دی ہوئی ہے. چیف منسٹر کے پی کے 4.5 کروڑ کی آبادی کا ایک نہایتی وائٹل صوبہ, اس کی چیف منسٹر کو عدالت نے اجازت دی ہے, اس کو آپ نے ملنے دے رہے. میں ایز اے لیڈر آف دی اپوزیشن پنجاب اسمبلی 12.5 کروڑ کی عوام کا مینڈیٹ ہمارے پاس ہے. میں وہاں پر 2-3 دفعہ میرا نام دیا گیا لسٹ کے اندر, لیکن انہوں نے ہمیں نہیں ملنے دیا گیا. ہم نے اپنا آن دا فلور آف دا ہاؤس بھی اس بات کو اٹھایا. مجھے آپ بتا دیں, قانون بھی ہمیں انصاف نہ دے, اسٹیبلشمنٹ یا جو آپ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی ڈنڈے مارے. آپ ایک حد تک ایک جماعت کو دیوار کے ساتھ لگا سکتے ہیں. فار ایوری ریئیکشن دیر از این ایکول اینڈ فورسفل ریئیکشن. ڈو ناٹ فرگیٹ دیٹ. میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پالیٹکس میں سپیس دینا ہی پالیٹکس کا نام ہے. آپ لوگ سپیس دینے کو ہی تیار نہیں ہیں. آپ لوگ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہیں. اسمبلی کے اندر ہم جب آواز اٹھاتے ہیں لوگوں کے مسائل کی, آپ ہمیں وہاں پر بھی سپیس نہیں دے رہے. ہم آج سے 6 مہینے پہلے آن ریکارڈ ہے, ہم نے کہا تھا کہ چینی کا بحران آنے والا ہے. مجھے بتائیں آج چینی کی قیمت کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی. نہ آپ انفلیشن پہ کنٹرول کریں. گندم 2000 میں لے کر 4000 روپے کی اب اس ٹائم بازار میں ہے. نہ آپ انفلیشن پہ کنٹرول کریں. لا اینڈ آرڈر کی سچویشن آپ کے سامنے ہے. ورسننگ ہیلتھ, اپنا پنجاب کے اندر صحت کی صورتحال ابتر سے ابتر ہوتی جا رہی ہے. وہاں پر ڈینگی کا راج ہے, اور ڈینگی کہاں پھیلتا ہے؟ جہاں پر کہ گندگی ہو, جہاں پر پانی کھڑا ہو. آپ ویسے تو صاف ستھرے پنجاب کا نعرہ لگاتے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیں کہ کہاں پر آپ یہ اپنے ڈیپٹی کمشنرز نے, میں خود اس چیز کا ثبوت دینے کو تیار ہوں کہ ڈیپٹی کمشنرز نے باقاعدہ کالز کر کے جو اپنا وہ ایڈمنسٹریٹرز ہیں ہاسپٹلز کے, ان کو منع کیا ہے کہ آپ نے کسی ہاسپٹل کے اندر کسی ڈینگی مریض کو رجسٹر نہیں کرنا تاکہ ہمارا ڈیٹا خراب نہ ہو. نہ یہ انفلیشن پہ کنٹرول کر سکیں, نہ یہ ہیلتھ پہ کنٹرول کر سکیں, نہ ہمیں یہ سوک اپنا جو ہر بندے کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے سوک فیسلٹیز وہ دے سکیں. صرف اور صرف ان کا ٹارگٹ ہے ایک جماعت کو کرش کرنا. لیکن یاد رکھیں, جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا اللہ ہوتا ہے. آج ان بہنوں کی صدائیں بالکل آپ کو ہانٹ کریں گی. 85% عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے. آپ اس کے مینڈیٹ کو چوری کر سکتے ہیں, آپ فارم 47 کے اوپر گورنمنٹ بنا سکتے ہیں, پر اس گورنمنٹ کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے, اس گورنمنٹ کی کوئی اپنا وہ نہیں ہے, اپنا لیگیلٹی نہیں ہے, اس کی کریڈیبلٹی نہیں ہے. حالت تو یہ ہے کہ پچھلے سال 2024 کے اندر 7.5 لاکھ بندہ, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ بیورو آف امیگریشن جو ہے اس کے سٹیٹسٹکس کے مطابق 7.5 لاکھ بندہ نوجوان ملک چھوڑ کر روزگار کے لیے باہر کے ملک چلا گیا ہے. آج اکتوبر تک کتنا وقت گزرا ہے, اکتوبر تک جو ہے 6.5 لاکھ بندہ ایک دفعہ جو اس کا ڈیٹا آیا ہے, 4.5 لاکھ بندوں کا دوسرا ڈیٹا ہے جو ان کا آیا ہے. یہ اس ملک سے برین ڈرین ہو رہا ہے. اس ملک پہ ان کی توجہ نہیں ہے, صرف توجہ یہ ہے کہ یہ اپنا اللیگل طریقے سے, فالسیفائڈ طریقے سے کیسز بنا کر اور ہمارے ورکرز کو, ہماری لیڈرشپ کو جیل میں رکھیں اور اپنا ٹائم یہ کسی طریقے سے پاس کریں. وقت اس طرح نہیں گزرا کرتا. عوام کے غضب سے ڈریں. لاوا پک رہا ہے, اور جب یہ لاوا پھٹے گا یہ اقتدار میں بیٹھے وہ لوگ آپ کو دکھائی بھی نہیں دیں گے. تھینک یو ویری مچ. کوئی کوشچنز ہوں تو وی آر آلویز ہے. سوری, میں ریپیٹ کریں گے سوال مجھے. آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. بائی لا, اور یہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں, قانون کے مطابق ایوری ایم پی اے از آتھرائزڈ ٹو وزٹ دا جیل آن اٹس اون ٹائمنگ, تاکہ وہ جا کے چیک کریں کہ جیل کے اندر جو آپ کے لوگ ہیں وہ کس حالت کے اندر ہیں. ہمارے ساتھ نہ پنجاب گورنمنٹ کوآپریٹ کر رہی ہے, پنجاب گورنمنٹ بالکل کوآپریٹ نہیں کر رہی. ان سے پوچھا جاؤ, وہ کہتے ہیں جی ہمیں اوپر سے اجازت لینی پڑے گی. اب ان کی اوپر کون ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے.
पंजाब हुकूमत इस जुर्म में इस्टेब्लिशमेंट, अगर आप सुनना चाह रहे हैं, पंजाब हुकूमत इस अपना खान की मुलाकात ना करवाने में, लीडर ऑफ अपोजिशन की मुलाकात ना करवाने के अंदर और चीफ मिनिस्टर KPK की मुलाकात ना करवाने के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के साथ बिल्कुल बराबर है, अपना ये यानी कि मुजरिम है। देखें, आपने कहा कि ये पहले भी होता रहा है, ठीक नहीं, आप ही ने कहा है ना पहले होता रहा है। देखिए मैं एक बात बताऊं, देखिए मैं आपको बताऊं कि एक लिमिट होती है, ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि 1400 वोटों को 1,40,000 कर दें और 1,40,000 को 1400 वोट कर दें, ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ। इलेक्शन मैनेज होते रहे हैं, पर इस हद तक ढिठाई, बेशर्मी और नंगेपन से कभी नहीं हुए। ये बताइएगा कि आप लोगों के पास क्या रोड मैप है कि आप इमरान खान को बाहर निकालेंगे? एक तरफ आप कहते हैं कि जो तहरीक PTI ने चलानी है वो इमरान खान की इजाजत से चलाएंगे। 14 दिन से तो आपको PTI पूरी कौम से मिलने नहीं दिया जा रहा, तो जब मिलने नहीं दिया जा रहा तो फिर तहरीक जो आप लोगों ने चलानी है, ये लोग धरना देते हैं, वो कौन उसका तयन करेगा कि किस डेट को है? देखिए अली साहब, मैं आपको एक बात बताऊं कि हमारी जो पार्टी है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, इसको जो खान साहब ने हमेशा, ही इज़ द फाउंडिंग चेयरमैन, उन्होंने हमेशा कोई वायलेंस की तरफ नहीं धकेला। हमेशा हमने कानून से मदद मांगी है, अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया है। 26वीं तरमीम फिर 27वीं तरमीम के बाद हमें नहीं लगता कि हमें को अदालतों से किसी किस्म का कोई रिलीफ मिलेगा। हम पहला स्टेप है पुरअमन रहकर हम अपना एहतजाज नोट कराएंगे। कल वाला भी पुरअमन था, उसको डिस्ट्रैक्ट किया गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अपनी पुलिस गर्दी के थ्रू। हमारी हत्तुल विसा कोशिश होगी कि पुरअमन तरीके से, बाइज्जत तरीके से हम इस मसले का हल निकालें। पर जिस तरह ये हमें पुश कर रहे हैं, दीवार के साथ लगा रहे हैं, जब आप किसी को दीवार के साथ लगाएंगे तो उसने वापस तो रिटेलिएट करना है। अब वो रिटेलिएशन रोड्स पर होती है, असेंबलियों में होती है, वो हर किस्म की रिटेलिएशन। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, गलत किन को साबित करें जो हैं ही गलत। हम तो मैंने आपको एक वाज़े मिसाल दी है कि 6 महीने पहले हमने चीनी स्कैंडल के बारे में इनको वार्न किया, इनकी अकल में कुछ नहीं आया। हमने गंदम स्कैंडल पे आवाज़ उठाई, लोकल गवर्नमेंट के ऊपर हमने 37 अमेंडमेंट्स दी, इन्होंने अपनी मर्ज़ी की। हमने लोकल गवर्नमेंट को जाकर हाई कोर्ट लाहौर के अंदर उसको चैलेंज किया। हमने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस आवाज़ उठाई कि एज अ लीडर ऑफ द अपोजिशन इट्स माई राइट कि मैं मिलकर डायरेक्शंस लूँ उनसे, इनकी कानों पर जूं तक नहीं रहेंगी। अब इस दफ़ा का जो सेशन है, इस दफ़ा के सेशन के अंदर हमने बाकायदा जो रिक्वेजिशन दी है उसके अंदर 27वीं तरमीम पे बहस के लिए और जो खान साहब को नहीं मिलने दिए जा रहा उसके लिए हमने स्पेशली उसके अंदर लिखा है। मैं एक आखिर में बात कहूँगा सर, मैं ख्वाहिश साहब बिल्कुल सुनता हूँ, सिर्फ मैं यहाँ एक चीज़ और भी क्लैरिफाई कर दूँ, ख्वाहिश साहब, कि जैसी कि पुलिस गर्दी आपने कल देखी, पंजाब हुकूमत अपनी ताकत का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, आपके अपने शहर के अंदर एक बाई इलेक्शन हो रहा है जहाँ पर कि PTI हिस्सा ले रही है। हमारे कैंडिडेट हैं अरसलान ज़हीर चौधरी साहब, जो ख्वाजा अज़हर साहब जो हैं, अपना मियाँ अज़हर साहब जो हैं, उनकी डेथ के बाद जो सीट खाली हुई थी, हमाद अज़हर साहब के अजीज़ हैं, वो वहाँ लड़ रहे हैं। इंतखाबी निशान उनका गीज़र है। उनके तमाम पैनाफ्लेक्सेस, उनके तमाम जो इश्तिहार थे वो इन्होंने हटा दिए। उनके हमारे जो वर्कर्स थे उनके घरों में छापे मारे जा रहे हैं, और जो पोलिंग स्टेशंस थे जहाँ पर के PTI की जो पढ़ी लिखी आबादी है, मेजॉरिटी PTI का वोटर है, इन्होंने वहाँ से चेंज करके 4-4 किलोमीटर आगे लेकर गए हैं। हम इस चीज़ की शदीद मज़म्मत करते हैं,
جی جی خواجہ صاحب. بالکل ہم نے یہ جو سیشن کی ریکوزیشن دی ہے اس کے اندر بھی ہم نے یہ لکھا ہے, اور آپ بالکل ٹھیک ہے, طریقے بالکل دے رہے ہیں, ہم تحریک استقامت دے رہے ہیں ان کے رویے کے خلاف کہ ایم پی اے نہیں, ہم بالکل تحریک استقامت دے رہے ہیں اگر آپ کا یہ سوال ہے سر. بس دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ جیل مینول کے مطابق جو شخص بیمار ہے, چاہے وہ کوئی ایم این اے, ایم پی اے یا کوئی عام آدمی ہے, اس کا علاج کروانا گورنمنٹ کا فرض ہوتا ہے. اب ایک شخص ہے جو پچھلے, اب جیسے کہ میں شاہ محمود صاحب کی آپ کو مثال دوں, وہ پچھلے 2 سال سے گال بلیڈر کی تکلیف میں تھے, ان کے گال بلیڈر کے اندر سٹونز تھے, وہ سٹونز بڑھ گئے, اس حد تک بڑھ گئے کہ وہ بیچارے اپنا لیٹ نہیں سکتے تھے. اب ان کی سرجری کے لیے ان کو ہاسپٹل کے اندر وہ ایڈمٹ کیا ہوا ہے اور سرجری ہو گئی ہے. باقی یہ کسی کو کوئی ریلیف نہیں دے رہے, یہ کوئی ریلیف نہیں دے رہے, یہ صرف اور صرف کنفیوژن, کیوس اور غلط فہمیاں پیدا کر رہی ہے گورنمنٹ. خواجہ صاحب کا آخری سوال پھر نکلتے ہیں. دیکھیں خواجہ صاحب, میں اس کا آپ کو بتاؤں, یو آر اے ویری سیزنڈ ماشاء اللہ جرنلسٹ, اینڈ یو آر موسٹ آف دا ٹائم یو آر فلی اویئر کہ کیا ہو رہا ہے. سر خواجہ صاحب, بات یہ ہے کہ اگر آپ یاد کریں, علی امین خان گنڈا پور کو بھی 6 مہینے بعد ایک ملاقات ملتی تھی, 6 مہینے بعد. اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ وہ جب دل کرے گھس جایا کرتا تھا. اس شریف آدمی کو بھی 6 مہینے ملاقات ملتی تھی. نمبر 1, یہ جو گورنمنٹ کا پروپیگنڈا تھا, یہ جو ان کا مقصد یہ ہے کہ کیوس, کنفیوژن پھیلائی جائے, خان صاحب کے آدھے الفاظ کے اوپر اس شخص نے چیف منسٹری کو ٹھکرا دیا, اور وہ ڈٹ کے کھڑا ہوا, اور اس نے پوری پارلیمانی پارٹی کو بلا کر نئے چیف منسٹر کو بنوایا. تو یہ بات کہنا کہ وہ تھے تو ملاقات تھی, ان کے دور میں بھی کوئی ملاقات نہیں تھی.